اصطفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله العظيم میرے محترم بزرگوں اللہ تعالیٰ ہم سب کا اکٹھا ہونا یہاں بیٹھنا قبول فرمائے تو دو آدمیوں کا بیٹھنا بھی قابل قبول ہے اور اگر اللہ نے قبول نہ فرمایا تو 200 اور 2000 اور 2,00,000 کا مجمع بھی کسی کو بخشانے کے لیے کسی کے معافی اور تلافی کے لیے کافی نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جس کے اوپر نظر فضل فرماتے ہیں اس کا کام بنتا ہے. شیخ ابو عبداللہ رحمت اللہ علیہ بہت بڑے محدث تھے, بہت بڑے مفسر تھے, بہت بڑے قاری تھے, بہت بڑے دائی اور مبلغ تھے. تاریخ میں ایک بہت بڑا نام ان کا ہے, شیخ ابو عبداللہ اندلسی رحمت اللہ علیہ. آپ حضرات جانتے ہیں کہ علامہ شبلی نعمانی, علامہ ابو بکر شبلی نعمانی, یہ لوگ جن کے مرید ہوں وہ معمولی شخص ہوگا. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جس کے مرید ہوں وہ شخص معمولی ہوگا. شیخ ابو عبداللہ رحمت اللہ علیہ کی ہزاروں خانقاہیں, 30,000 احادیث زبانی یاد ہوتی ہر وقت, اور اساتذہ ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے, اور جمعے کا مجمع ہزاروں کا ہوتا تھا. ہزاروں خانقاہیں تھیں, اور شبلی اور جنید جیسے جس کے مریدین تھے. ایک بار کیا ہوا کہ ایک عیسائی جو ہے وہ پاس سے گزرا, ان کو دیکھ کر کہنے لگے ان بے وقوفوں کو کیا ہوا, یہ ایمان لے کر نہیں آ رہے. تو اللہ کو یہ بات بری لگی, تو ایک جھونکا آیا اور آواز سنائی دی, کیا اپنے ایمان کو اپنے زور سے سمجھایا, کیا تمہارا ایمان تمہاری طاقت سے ہے؟ کہتے ہیں کہ جیسے چڑیا تار سے بیٹھی ہوتی ہے اور وہ اڑ جاتی ہے تو تار مل جاتی ہے, مجھے ایسے لگا کہ میرے دل سے ایمان کی چڑیا اڑ گئی ہے. شیخ ابو عبداللہ ہزاروں خانقاہ ہیں, جنید اور شبلی جیسے جن کے مرید, ان کا سلسلہ جاریہ کیسا ہوگا؟ ایک مجلس حدیث کے اندر 16,000 طلبہ جن سے حدیث سنتے ہیں, 16,000 طلبہ اندازے سے بتا رہا ہوں, ورنہ 16,000 دواتیں تھیں جو بیٹھ کر حدیث لکھتے تھے, اور ایک دوات میں 5-6 لوگ لگایا کرتے تھے. آج کل تو ہمارا انپورٹ چھوٹا سا ہوتا ہے نا, اس زمانے میں جو آج کل ہمارا پیالہ ہوتا ہے نا, یہ دوات ہوتی تھی, اس میں سیاہی بنتی تھی اور لوگ اس میں سے لگا کے لکھتے تھے. 16,000 تو صرف دواتیں ہوتی تھیں, اب کم سے کم مجموع بھی 16,000 کا ہوتا تھا. جس کے مریدوں کی, جس کے شاگردوں کی یہ تعداد ہو اور مرید اتنے ہوں کہ ہزاروں خانقاہیں ہوں, اور اس نے صرف ایک عیسائی کو دیکھا تو اللہ کی طرف سے آواز آئی, اور عیسائی کو حکارت سے دیکھا تو اللہ کی طرف سے آواز آئی, کیا ایمان کو اپنا کمال سمجھائے, میرے فضل سے ملتا ہے. حج کے سفر میں ہے, مریدین ساتھ ہیں, ایک عورت مٹکا بھرنے آئی پانی کا, اس کو دل دے بیٹھے. کہاں تو جنید بغدادی جیسے لوگ ہاتھ پہ آ کے بیٹھ ہو رہے ہیں, ابو بکر شبلی جیسے لوگ آ کے ہاتھ پر بیٹھ ہو رہے ہیں, اور کہاں ایک کمزور سی عورت کے ہاتھ اپنا ایمان گوا بیٹھے. گھر پہنچ گئے کہ میرا نکاح کرو اس کے ساتھ, کہنے لگے پہلے عیسائی بنو, تو لو بن گئے عیسائی.
کہنے لگے صرف عیسائی بننے سے کام نہیں چلے گا، ایک برس سور چرانے پڑیں گے. وہ عصا جس پہ ٹیک لگا کر جمعہ کا خطبہ دیا کرتے تھے، عید کا خطبہ دیا کرتے تھے، جس کو پکڑ کے یوں پکڑ کے احادیث سنایا جاتا ہے. ہمارے بزرگوں کا مزاج ہے تو وہ عصا ہاتھ میں رکھتے ہیں اور عصا پکڑ کے کچھ بات کیا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، سنت نہیں ہے البتہ ثابت ہے. تو ان کے ہاتھ میں بھی عصا ہوتا تھا جس سے ٹیک لگا کے وہ حدیث کا درس دیا کرتے تھے. حدیث کا درس ہم لوگ تو بات یہ ہے کہ نماز ہے نا، نماز میں ایک ہوتا ہے خشوع، ایک ہوتا ہے خضوع. خشوع یہ ہوتا ہے کہ دل سے حاضر ہونا، کہ دل جو ہے لگ گیا اب وہ ادھر ادھر نہ ہو، بس وہ جن سوجی فطر السماوات والارض حنیفا، میں متوجہ ہو گیا پورا. کس کی طرح متوجہ ہو گیا؟ ایک لمحہ میں اس سے آگے پیچھے نہیں پھر سکتا. جس نے آسمان اور زمین کو سیدھا کر دیا اس نے میرے دل کو بھی اپنی طرف موڑ لیا. تو ایک تو اس کو کہتے ہیں خشوع، اس کو بھی حاصل کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، بڑی محنت کرنی پڑتی ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے، صرف دو جملے پڑھ کے تھوڑی حاصل ہو جاتا ہے. ایک ہوتا ہے خشوع، ایک ہے خضوع. خضوع کس کو کہتے ہیں؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. جیسے یہ ہے نا، یہ نصب ہے اور یہ ہل نہیں رہا، تو یہ حالت خضوع میں ہے. یہ جو یہ ایک ڈنڈا نصب ہے، عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، سمجھانے کے لیے بتایا، ان کی خضوع کی یہ کیفیت تھی کہ وہ رات کو اٹھ کے چھت پر نماز پڑھا کرتے تھے تو پڑوسی یہ سمجھتے تھے کہ شاید کوئی ستون رات کو کوئی ہماری چھت پہ کھڑا کرتے تھے، کہ نماز میں ایسے کھڑے ہوتے تھے. اس کو کہتے ہیں خضوع. آگے نماز میں کھڑے ہیں، ادھر ہو رہے ہیں، کبھی ادھر، ایک تو ناک میں انگلی ڈال رہے ہیں اور گھما رہے ہیں، ایک تو یہ ہے نا، یہ تو بہت ہی گندا مقام ہے. ایک یہ کہ کھڑے ہوئے ہیں اور کھڑے ہو کے جھوم رہے. تو ہمارے اکابرین نے اس پہ اتنی محنت کی تھی جس میں بیان بھی ہل رہا ہوں، تھوڑا آگے پیچھے ہل رہا ہوں. ہمارے اکابرین کا ترا تھا، بیان میں ذرہ برابر حرکت نہیں کرتے، ذرہ برابر. مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جلال آبادی میرے استاد ہیں، مولانا خلیف صاحب، وہ فرماتے ہیں ہمیں بخاری کا درس دیا 5 گھنٹے کا، اور 5 گھنٹے وہ اس حیثیت میں بیٹھے جیسے ہمارے بزرگ بیٹھے، 5 گھنٹے یہ اس حیثیت میں جیسے ہاتھ میں دبایا، اور ہمارے بزرگ کا سر تھوڑا ٹیڑھا، ان کا سر بالکل سیدھا، جو سیدھا. میں نے مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے ہیں، ان کو میں نے دیکھا، انہوں نے 2 گھنٹے کا درس دیا. ہماری ٹانگیں تھکی، کبھی ادھر بدلنے کبھی ادھر بدلنے، لیکن وہ جوان کا بچہ تھا، جوان نہیں تو وہ تو اچھے خاصے بوڑھے تھے. آتی کہنے لگے میں آیا تھا پاکستان میں شیخ الدارا والا جم عارف بلّہ حضرت مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب کی زیارت کرنے کے لیے، پتہ چلا کہ وہ عمرے پہ گئے ہوئے ہیں، تو میں نے ابھی 11 بجے کی فلائٹ سے واپس انڈیا جانا ہے، تو مجھے حضرت نے حکم دیا مولانا مدرس صاحب نے کہ تم درس حدیث بخاری کا درس دے دو، میں وہ دینے کے لیے حاضر ہو گیا. تو یہ آخری درس دیا تھا، 2 گھنٹے انہوں نے گردن یہاں سے ادھر نہیں کی، گردن سیدھی تھا تو ایسے نہیں کی، 2 گھنٹے ایسے بولتے رہے، ہاتھ اٹھا کے یوں سمجھایا نہیں. ہمارے تو ہندوستان میں پاکستان میں کہ ہاتھ اٹھا کے سمجھاتے ہیں، ضروری بھی ہے، ورنہ ہمارے اندر تو وہ تاثیرات بھی نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ڈالے. تو یہ خضوع اس کو کہتے ہیں کہ یہ ہے کہ بالکل جسم کا ایک جگہ پہ جم جانا، ایک جگہ پہ رک جانا. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ درس حدیث دے رہے تھے، تو یہ درس حدیث دے رہے ہیں، یوں بیٹھے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا روب اتنا تھا نا، ہمارے حضرت شیخ دعوت برکات ان کے سامنے ایک دفعہ مسئلہ آیا، میں نے کہا حضرت آپ ایسا کر لیں نکاح کو مؤخر کر دیں ورنہ یہ لوگ آ کے شور مچائیں گے. حضرت نے فرمایا ان کی مجال ہی نہیں کہ آ کے شور مچائیں. ہمارے حضرت کی عادت نہیں ہے، لیکن ایک ذوق تھا، وقت تھا، ایک وجد تھا. میں ان کے بس میں نہیں ہے کہ آ کے شور مچائیں، اور جتنی دیر حضرت بیٹھے رہے ڈھیکی بلی بن کے بیٹھے رہے، جب حضرت چلے تو پھر میرے اوپر چڑھائی گی، میں نے بھی چڑھائی گی، پھر حضرت کو بتایا میں نے. تو
جب تک حضرت کے سامنے بیٹھے رہے حضرت کے سامنے ان کی مجال نہیں تھی کہ وہ حرکت کر جائیں. اولئک آبائی فجئنی بمثلہ. میں نے تو بہت سے واقعات دیکھے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بڑا مشہور ہے. جو بیٹھے درس حدیث دے رہے جسم بالکل ساتھ ہے. ایک رنگ آیا گزر گیا, دوسرا رنگ آیا گزر گیا, تیسرا آیا گزر گیا, چوتھا آیا گزر گیا, رنگ آتے گزرتے جائے. شاگرد بڑے پریشان, لیکن امام مالک کا روب اتنا تھا کہ پورا درس حدیث 3500 طلبہ بیٹھے ہوتے تھے درس حدیث میں, پورے درس حدیث میں کسی ایک کی ہمت نہیں تھی یوں کر جائے, کسی ایک کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ تھوڑا سا ہل کے دکھا دے یوں آگے. اور جو طالب علم حدیث پڑھ رہا ہوتا تھا تو اب اگر وہ غلطی کرتا ہے تو اس کو تو غلطی کا نہیں پتہ چلے گا, وہ تو پڑھ رہا ہے. تو کیا ہوتا تھا, لکڑی پر لکڑی مار دیتے تھے, لکڑی پر لکڑی مار دیتے تھے تو وہ سمجھ جاتا تھا میں نے غلطی کی, تو پھر دوبارہ پڑھتا تھا, پھر دوبارہ حدیث پڑھتا تھا. یہ ہو کا عالم ہوتا تھا. وہ وقت کے آئمہ, وقت کے بادشاہ, وہ درس حدیث میں آ کے ایسے ساکت اور جامد بیٹھ جاتے تھے. احمد ابن طولون یہ مصر کا بادشاہ تھا, یہ ایک محدث کی مجلس میں آیا کرتا تھا. احمد بن طولون یہ مجلس میں آیا کرتا تھا. 18 برس تک درس حدیث میں آتا رہا, 18 برس تک درس حدیث میں آیا, اور ہر سال 1000 دینار کی ایک تھیلی ہدیہ کی, اور سب بمہر 1 دینار ہوتا ہے 4.5 ماشے سونے کا, اور 1 دینار کے اندر 15 درہم آتے تھے, اور 300 درہم کے اندر پورا سال بڑے آرام اور اطمینان سے چل جاتا تھا ایک متوسط گھرانے کا. اور یہ 1000 دینار دیتا تھا. 18 برس کے بعد ایک خطبے پہ دستخط کی ضرورت پڑی, تو ان کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ بھی آپ دستخط کر دیں. بھی میں تو دستخط نہیں کرتا, تو خلافت کا مسئلہ ہے اور میری رائے جائے گی تو سارے لوگ بیت و تجھ سے ہو جائیں گے, میں دستخط نہیں کروں گا. کہا میرا کھاتے ہو, میرے بارے میں اچھی بات کرتے ہو, میرے پیسے واپس کرو. تو اچھا یہ بات ہے. اندر گئے, 18 کی 18 تھیلیاں لا کے سامنے رکھتے ہیں. تو بس اتنے کے عوض میں میرے ایمان کو خریدنے کی کوشش کی ہے. سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ یہ حبشی غلام تھے. حبشی غلام کو کالا سیاہ, بالکل کالے سیاہ حبشی غلام تھے, اور علم میں اللہ نے ان کو وہ مقام دیا تھا. ایک مرتبہ بادشاہ وقت سلیمان بن عبد الملک, جو اس وقت شہزادہ تھا, کا بادشاہ تھا عبد الملک بن مروان, اس نے اپنے بیٹے کا رشتہ بھیجا سعید بن مسیب کی بیٹی کے لیے کہ میری بیٹی کی شادی, اپنی بیٹی کی شادی اس سے کرا دو. شہزادے کا رشتہ آیا, شہزادے کا رشتہ. کہا تم حکومتی مال کھاتے ہو جو کہ حرام ہے, میں اپنی بیٹی کو حرام کھانے والے کے گھر میں نہیں بھیج سکتا. یہاں پہ تو تھوڑے سے بینک والے کی بات ہے, اور ہمارا تو تم نے لحاظ نہیں کیا بھائی. دین یہ سکھاتا ہے, اتنی خشکی بھی نہیں ہے اور اتنا گیلا بھی تو نہیں ہے نا یار کہ سیلاب آ جائے. اتنا گیلا بھی دین تو نہیں ہے نا کہ آپ کو گوتے آنا شروع ہو جائیں اور آپ اندر ڈوب جائیں. ایسا بھی گیلا نہیں ہے. اللہ اور اس کا رسول تلوار نکال کے کہہ رہے ہیں, فضلوا بحرب من اللہ ورسوله, تلوار نکال کے کھڑے ہیں, کرو مقابلہ. ہمارے حضرت شہید داؤد برکات نے اس بارے میں ایسی سخت سخت باتیں سنائی کہ سود والے بھی توبہ کر کے ایک طرف ہو جاتے ہیں. ایک صاحب آئے حضرت کے پاس, کہنے لگے کہ حضرت ہم سود پہ قبضہ لینا چاہتے ہیں, ہمارے حضرت کے کوئی رشتہ دار تھے. تو میں انہوں نے بڑی سخت بات کی, لیکن بڑی فائدے مند بات ہے. پوچھا کہ ہم سود پر قبضہ لینا چاہتے ہیں, تمہارا کیا مشورہ ہے؟ تو کہنے لگے کہ کیا تم مجھ سے یہ مشورہ کرنے آئے ہو کہ ماں کے ساتھ زنا کروں یا نہ کروں؟ سود کا ادنا گناہ ماں کے ساتھ 60 بار زنا کرنا ہے, جس کو معمولی سمجھ رکھتے یہ سمجھ جائے اور سمجھتے کہ صرف دین کا خشکی ہے اور کچھ نہیں, اور اسی خشکی کو سمجھتے ہماری عورتیں بے پردہ ہو کے کبھی ٹی وی چینل پہ جانے کی کوشش کر. بیچ میں کون سا حرج ہے؟ ساری شریف عورتیں آتی ہیں, الامان والحفیظ,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لائے اور حضرت فاطمہ گھر میں گھوم رہی تھی تو دوپٹہ ظاہر بات ہے گھر میں نہیں ہوتا, تو آپ دیکھ کے رونا شروع ہو گئے, کوئی نامحرم بھی نہیں تھا, آپ دیکھ کے رونا شروع ہو گئے. آپ نے حضرت فاطمہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہنے لگے آپ نے فرمایا تیرا دوپٹہ سب سے اترا دیکھا مجھے وہ بات یاد آ گئی. دیکھیں منع نہیں ہے گھر میں عورت اگر کوئی نامحرم نہیں ہے تو دوپٹہ اتار کے گھومے, اس میں کوئی مزاحتہ نہیں ہے. عام طور پہ فرضی حدیثیں گھر کے سنائی جاتی ہیں کہ جس گھر میں عورت کے سر پہ دوپٹہ نہ ہو اس گھر پہ رحمت کے فرشتے نہیں آتے, تو بھی ایسی کوئی حدیث نہیں ہے. ہاں نامحرم کے بارے میں مسئلہ ہے, گھر میں نامحرم ہے دیور ہے ان کے سامنے اس طریقے سے دوپٹہ کھول کے پھر رہی ہے تو پھر گناہ ہے. پھر ایک ایک نظر پہ لعنت خداوندی ہے اور لعنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی رحمت ہے, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اور یہ انہی کے لعنت کو لینے کا سبب بنے, کیسی خطرناک بات ہے. کہنے لگی اے رسول اللہ کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا کہ میرا بیٹا میں معراج میں گیا تھا تو ایک عورت جہنم کے اندر بالوں کے بل لٹکی ہوئی تھی, بال اس کے جہنم کے اوپر لٹکائے ہوئے تھے اور وہ جہنم کے اندر لٹکی ہوئی تھی. مجھے وہ یاد آ گئی اور مجھے رونا آ گیا اور میں اس وجہ سے رو پڑا. یا رسول اللہ کیا جرم تھا اس عورت کا؟ آپ نے فرمایا گھر سے باہر دوپٹہ اتار کے نکلتی تھی, دوپٹے کی احتیاط نہیں کرتی تھی. آج ہماری مائیں بہنیں گھر سے باہر بغیر برقعے کے نکلیں, کہہ مردوں کو دیکھنے کی اجازت بھی کہیں ضرورت ہے؟ تفسیر معرفۃ القرآن جلد نمبر 5 اس کے اندر آپ دیکھیں کل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, اجماع امت ہے عورت کا مردوں کو دیکھنا حرام ہے, امت کا اجماع ہے. کوئی ایک مولوی کا مطلب چند ایک لوگوں نے اختلاف کیا ہے, اب اس اختلاف کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عورتوں کو بھی اجازت ہے, اس کو ہم کہتے ہیں اختلافی مسئلہ. اختلافی مسئلہ یہ نہیں ہوتا, اختلافی مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ دارالعلوم نے ایک فتویٰ دیا بندوریٹون دوسرا فتویٰ دے رہے ہیں, یہ اختلافی مسئلہ ہے. اختلافی مسئلہ یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ کے ایک شاگرد نے ایک مسئلہ بتایا دوسرے شاگرد نے دوسرا مسئلہ بتایا, یہ اختلافی مسئلہ ہے. یہ غلط اختلافی مسئلہ آ گیا کہ عورتوں کو مردوں کو دیکھنے کی اجازت ہے. ذل العین النظر عورتوں کے لیے بھی ہے, ذل العین النظر مردوں کے لیے بھی ہے عورتوں کے لیے بھی ہے. یہ جو کسی مولوی صاحب نے بتا دیا تو اس کے پیچھے چل پڑے مسئلے کی تحقیق تو کرے. میرے پاس سے خود مولوی صاحب آئے کہ عورتوں کو تو اجازت ہوتی ہے نا مردوں کو دیکھنے کی, آپ کہاں سن؟ میں نے کہا بھائی اللہ کے بندے معرفۃ القرآن میں دیکھ لو, عام دوسری کتابیں بھی ہیں عربی کتابیں بھی ہیں, لیکن میں اردو کا حوالہ اس لیے دیتا ہوں کہ سب کے پاس ہوتی ہے, آسان ہے. سورہ نور کی آیت نمبر 18 کی تفسیر میں آپ جا کے دیکھ لیں. اور تو اجماع نقل ہے بھائی, امت کا اجماع نقل اور علماء کا اجماع, صرف چند ایک لوگوں کا اختلاف ہے. وہ کہتے ہیں کہ شہوت کی نظر میں وہ یہاں پہ ممبروں سے بتا رہے ہیں کہ اختلافی مسئلہ ہے, صرف اپنے آپ کو اسکرین پہ لانے کے لیے جو لاتے ہیں ہم اس کی بات نہیں کر رہے, لیکن اپنے غرض کے لیے. بغض فی اللہ بولو تو اللہ کے لیے, خاموش رہو تو اللہ کے لیے, مسئلہ بتاؤ تو اللہ کے لیے, اپنے نفس کے لیے مسئلہ تو نہیں بتانا چاہیے. تو بھرل کوئی کیا کہتا ہے, میں تو آپ کو ایک اصل بات رکھ رہا ہوں, تو حوالہ بات رکھوں, اپنے بزرگوں کی بات رکھوں, تمہیں اپنے غرض سے کوئی نہیں کہہ رہا. عورتوں کو بھی مردوں کو دیکھنا ناجائز ہے, عورتوں کو بھی مردوں کو دیکھنا ناجائز اور حرام ہے, جس سے مردوں کا عورتوں کو دیکھنا ناجائز اور حرام ہے. یا عورتیں گھر سے باہر نکل رہی ہیں کوئی پرواہ ہی نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ کو نصیحت فرما رہے ہیں, اور کیا نصیحت کا اثر ہوا؟ یہ نصیحت کا اثر ہوا کہ آپ خود غسل فرما کے اور کپڑے نئے کپڑے پہنے اور اپنے خادمہ سے کہنے لگی کہ علی باہر گئے ہیں, علی سے کہہ دینا کہ میں نے غسل کر لیا ہے, میں نے کپڑے بھی پہن لیے ہیں, انہی کپڑوں کے اوپر مجھے کفن دے دینا اور میری چارپائی کو ایسے نہ چھوڑنا, میری چارپائی پر لکڑی لگانا, اس لکڑی کے اوپر کپڑا ڈالنا تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چل سکے کہ محمد کی بیٹی موٹی تھی یا پتلی تھی, لمبی تھی یا چھوٹے قد کی تھی. ایک نبی کی بیٹی ہے
اور نبی کی بیٹی ہے اور علی کے گھر میں رہنے والی ہے، علی تیرے جنت میں تیرے گھر کا دروازہ میرے گھر کے دروازے کے ساتھ ہے، یا ایک روایت میں تیرے گھر کا دروازہ میرے گھر کے دروازے کے سامنے ہے، تو مقام محمود محمود کے سامنے جس کا گھر رکھا ہو اس علی کی بیٹی ہے اور جنت کے سرداروں کی ماں ہے، جنت کے سرداروں کی ماں ہے اور خلاصہ کائنات کی بیٹی ہے، اور وہ اتنا پردے کا لحاظ رکھ رہی ہے، اور آج ہماری مائیں بہنیں کہیں کہ ہم نے چینل میں کام کرنا ہے، ہم نے فلانے پروفیسر کے تحت کام کرنا ہے، ہم نے جی فلانے کے تحت جانا ہے، بھائی یہ محض عقلی ڈھکوسلے ہیں، اور اپنے آپ نے ضمیر کو مطمئن کرنے کے لیے ساری دنیا کر رہی ہے، ساری دنیا کر رہی ہے، میں نے کر لیا تو کیا کر لیا، بھائی ایسا نہ کریں، یہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنا ہے۔ دیکھیں اکثریت کافر ہے نا، اکثریت یہودی ہے نا، یہ پردہ دل کا ہوتا ہے، جب پردہ دل کا ہوتا ہے تو پھر کپڑے کس لیے پہنتے ہیں؟ یہ ایک میں نے فحش مثال دی ہے، لیکن جواب دیں اس کا، جب پردہ دل کا ہوتا ہے تو کپڑے کس لیے پہنتے ہیں؟ کھانا پیٹ میں ہے تو منہ میں کیوں ڈالتے ہیں؟ عمل آپ نے کرنا تو کان میں کیوں بولتے ہیں؟ بہت سی چیزیں اللہ نے ظاہر میں رکھی ہیں، وہ کرنا پڑے گا، ورنہ آپ جناب بارش کے نیچے جائیں اور گیلے نہ ہوں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم جو ہیں اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں، انتم الفقراء الی اللہ، ہر معاملے میں ہم اللہ کے حکم کے محتاج ہیں، جیسے اللہ نے رہنے کے لیے اسباب متعین کیے ہیں کہ گھر کے بغیر کوئی رہائش نہیں کر سکتا، کوئی آسمان کے نیچے اپنی رہائش نہیں رکھ سکتا، یہ انسانی مزاج نہیں ہے، انسانی فطرت نہیں ہے کہ وہ چھت کے بغیر رہ سکے، بھائی چھت یہ بھی ہے چھت وہ بھی ہے، لہذا گھر بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں بھائی کوئی آج یہ فلسفہ جھاڑے، گھر بنانے کی ضرورت نہیں، اللہ نے چھت بنائی ہے اور دیواریں بھی بنائی ہوئی ہیں، لہٰذا میں یہیں پر رہوں گا، تو اس کو کہیں گے آپ بہتر ہے کہ آپ گدو بندر جا کے رہا جائیں، آپ کے لیے بہترین جگہ پاگل خانہ ہے۔ تو دین کے لیے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، دین کے لیے یہ چیز حماقت سمجھ میں نہیں آتی، دین کے لیے سمجھ میں آتا ہے جی میں ایم بی ہوں، جی اور میں پی ایچ ڈی ہوں، بھائی مجھے نہیں پتا ان چیزوں کا، یہ مولوی صاحب مجھے بتا رہے ہیں۔ میں بس بات بہت لمبی ہو جائے گی تو میں واپس آتا ہوں اپنی چیز کی طرف، کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ درس حدیث دے رہے تھے اور ایسے جمے ہوئے، چہرے پر رنگ آیا گیا، شاگردوں نے پوچھا اس سے جی کیا ہوا، تو فرمانے لگے کہ میری قمیض اٹھا کے دیکھو، قمیض اٹھا کے دیکھی تو دیکھا کہ کتنا بڑا پچھو وہاں موجود تھا، زبیر کو بلایا، اتنا بڑا بچھو وہاں موجود تھا، اور اس بچھو کو نکالا اور مارا، دیکھا کہ 17 جگہ پر بچھو نے ڈنگ کاٹا تھا۔ اچھا بچھو کا ڈنگ جو ہے، بچھو کے ڈنگ کا، ڈنگ سے بندہ مرتا نہیں ہے، لیکن اس کے ڈنگ کی تکلیف سانپ سے زیادہ ہوتی ہے، اس کے ڈنگ کی درد بہت زیادہ ہوتی ہے، اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اتنی برداشت۔ میں یہ بتا رہا تھا کہ اس زمانے میں یہ خوشو اور یہ خضو کا یہ حال تھا کہ ذرا برابر حرکت نہیں ہوتی تھی، ذرا برابر ان کی حرکت نہیں ہوتی تھی۔ تو اب شیخ ابو عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ وہ عصا پکڑ کر، جس عصے کو پکڑ کر وہ تبلیغ کیا کرتے تھے، جس عصے کو پکڑ کر وہ خطبہ دیا کرتے تھے، درس حدیث دیا کرتے تھے، اس سے بات نکلی تھی اور پتہ نہیں کدھر چلی گئی، تو اس عصے کے ذریعے سے، وہ اس عصا کے ذریعے سے وہ سور چرا رہے تھے۔ تو میں بات اس لیے کر رہا تھا، بڑا طویل قصہ ہے، بات اس لیے کر رہا تھا کہ کوئی شخص اگر کوئی نیکی کرتا ہے تو بھئی یہ اس کا کمال نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ کا جمال ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رضامندی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کی طاقت دی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اس نیکی کی توفیق دی کہ وہ اس نیکی کو کر رہا ہے، تو یہ اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، یہ جو اللہ نے ہمیں مل بیٹھنے کی توفیق دی اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، یہ جو 10 دن آ رہے ہیں نہایت ہی مکرم ہے اور نہایت ہی پاکیزہ ایام ہے، اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے، والفجر والیال عشر، مجھے 10 راتوں کی قسم ہے، یہ 10 راتیں یہ ہیں،
پہلی ذوالحجہ کی رات، دوسری ذوالحجہ، تیسری، چوتھی، پانچویں، چھٹی، ساتویں، آٹھویں اور نویں ذوالحج اور دسویں ذوالحج کی رات۔ تو یہ دس راتیں ہیں اور دس دن ہیں، یہ بڑے فضیلت والے ہیں۔ ان کی فضیلت کیا ہے؟ دیکھیں، سب سے بڑی چیز اس میں یہ ہے کہ ان راتوں کے اندر وہ عبادت، ان دنوں کے اندر وہ عبادت ہوتی ہے جو پورا سال نہیں ہو سکتی۔ روزے کی عبادت کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، رمضان کی فضیلت اپنی جگہ پر ہے، لیکن روزے کی عبادت تو کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، لیکن رمضان میں وہ خاص ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کے اندر ایک نمبر قربانی ہے جو پورا سال نہیں ہو سکتی، اور دوسرا حج ہے جو پورا سال نہیں ہو سکتا، چاہے کعبۃ اللہ کے غلاف کے ساتھ چمٹا رہے، لیکن حج پورا سال نہیں ہو سکتا۔ اس وجہ سے ان کی فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان راتوں کی فضیلت جو ہے وہ سب ساری کائنات سے بڑھ کر ہے، ہر قسم کی عبادت سے بڑھ کر ہے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ ان راتوں کی فضیلت ایسی ہے جیسے شب قدر کی فضیلت ہوتی ہے۔ شب قدر کی فضیلت کیسی ہے؟ تو رمضان میں تو ایک شب قدر آئی ہے، اس میں دس راتوں، اور دس راتوں کی شب قدر کی فضیلت کتنی مبارک ہے بھائی۔ اس میں عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے، کوشش کر کے تھوڑی سی عبادت زیادہ کریں، اہتمام نہیں کر سکتے ٹھیک ہے، دو نفل زیادہ بڑھا دیں، چار نفل۔ ویسے کتنی بے مربتی کی بات ہے کہ اللہ اپنی رحمتوں کے ساتھ متوجہ ہے، ان دس راتوں کی قسم کھا رہے ہیں، ان راتوں کے اندر اللہ آسمان اول پر آ کے بندوں کی نگاہ کا انتظار کر رہے ہیں، اور بندہ ویسے غفلت میں سو رہا ہے۔ اس وقت میں اپنی پریشانیاں اللہ کے سامنے رکھیں، اس وقت میں اپنی تکلیف اللہ کے سامنے رکھے، اس وقت میں اپنا غم اللہ کے سامنے رکھے۔ ایک دن کا روزہ رکھنا پورے سال کے روزے رکھنے کے برابر ہے، اور نو ذوالحج کا روزہ رکھنا یہ دو سال کے گناہوں کا کفارہ ہے، دو سال کے روزوں کے برابر ثواب ہے۔ اتنے بڑے فضائل ان دس ایام کے ہیں۔ اور دوسری طرف دیکھیں کہ رمضان میں ایک شب قدر ہے، اور یہاں پر دس شب قدر کا ثواب مل رہا ہے، دس شب قدر کا ثواب۔ لیکن رمضان کی فضیلت اپنی جگہ پر ہے۔ دو قسم کی چیزیں ہیں، کسی کو اشکال ہو سکتا ہے کہ رمضان سے کیسے زیادہ فضیلت ہوگی، تو محض آپ کی معلومات کے لیے بتا رہا ہوں کہ ایک ہوتی ہے فضیلت اصلی اور ایک ہوتی ہے فضیلت فضلی۔ ایک ہوتی ہے فضیلت اصلی، ایک ہوتی ہے فضیلت فضلی۔ تو ایک جگہ پر رکھا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا مبارک، اور بطور مثال وہ سونے کا بنا ہوا ہے، اور دوسری طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر ہے۔ اب بتائیں عاشق کا دل زیادہ کس کی طرف جائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پہ جائے گا، کیونکہ وہ اصلی ہے اور یہ فضلی ہے۔ اس کرتے کو فضیلت کیوں حاصل ہے؟ اس وجہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پہنا ہے۔ تو جو فضلی ہے نا وہ اصلی کے برابر نہیں ہو سکتا، جو فضلی ہے اس کا مقام اصلی کے برابر نہیں ہو سکتا۔ تو رمضان میں تو شب قدر اصلی ہے، اور رینا پر جو شب قدر حاصل ہو رہی ہے یہ شب قدر فضلی ہے، یعنی شب قدر کی فضیلت ہے، وہاں شب قدر خود موجود ہے۔ یہ تھوڑا سا کچھ موٹا سا فرق ہے، بس اس کو اس مثال سے سمجھ لیں۔ کوئی آدمی کو سیٹسفیکشن نہ ہو تو کوئی اصل مسئلہ نہیں ہے، لیکن ایک جگہ پر اصلی چیز موجود ہے اور ایک جگہ پر صرف اس کی فضیلت ہے۔ یہ جو فضائل آتے ہیں نا کہ والدین کو ایک نظر دیکھ لیا تو حج مقبول کا ثواب ہے، عمرے کا ثواب ہے، تو یہ فضیلت فضلی ہوتی ہے، اصلی نہیں ہے۔ اصلی تو کرنا پڑے گا، اصلی تو حج کرنا پڑے گا، ورنہ رمضان میں ایک نظر دیکھا، رمضان میں نفل فرض کے برابر، لہٰذا نفلی حج سے فرضی حج ہو گیا، ادا ہو گیا، کیوں گئی کہ کوئی اصلی نکال تو نہیں گئی، وہ فضیلت فضلی ہے۔ یہ فضیلت یہ رمضان میں جو شب قدر آتی ہے وہ فضیلت اصلی ہے، یہاں پہ شب قدر کا وجود نہیں ہے، شب قدر کی فضیلت ہے، یہاں شب قدر کا وجود ہے رمضان المبارک کے اندر۔ بہرحال
برحال رمضان کے روزے اپنی جگہ مکرم ہے، لیکن یہ جو روزہ ہے اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. اور بعض لوگ کہتے ہیں نفل ہے نفل سے کیا کرنا، نہیں بھائی، نفل اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ بیدار ہو کے باہر نکلے، لوٹا موجود گرم پانی کا آپ کو دیا، آپ نے آپ لے کر کے استنجا فرمایا، استنجا فرما کے واپس نکلے تو گرم پانی کا لوٹا موجود، سردی کا زمانہ تھا، آپ نے وضو فرمایا. کہا جابر بلا بتا کیا مانگتا ہے؟ کہ یا رسول اللہ جنت میں آپ کا قرب مانگتا ہوں. فرمایا کہ لمبے سجدوں کے ذریعے سے میری مدد کرنا، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں. تو نفل کی بھی بڑی اہمیت ہے کہ ایک ہوتا ہے ضابطہ اور ایک ہوتا ہے رابطہ. جو ہمارے ایسے اہل تعلق ہوتے ہیں وہ ہیں ضابطے والے، اور جو ایسے تعلق والے ہوتے ہیں جو کبھی ہدیہ دے رہے ہیں، کبھی دعوت کر رہے ہیں، کبھی ہدیہ لے کے آ رہے، تو ان سے دلی تعلق زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے، ان سے دل کا ایک معاملہ زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے. تو یہ ہوتا ہے رابطہ، ان سے آدمی فرینک ہو کے وہ باتیں بھی کر جاتا ہے جو عام لوگوں سے نہیں کرتا. تو ایک ہوتا ہے ضابطہ، ایک ہوتا ہے رابطہ. تو اللہ سے ضابطے کا تعلق رکھنا چاہتے ہیں یا اللہ سے رابطے کا تعلق رکھنا چاہتے ہیں؟ جب رابطے کا تعلق رکھنا چاہتے ہیں تو کوشش کر کے، نئی ہمت ہو رہی تو چھٹی والے دن روزہ رکھ لیں، نئی ہمت ہو رہی تو رات کو تھوڑی سی عبادت کر لیں، نئی ہمت ہو رہی تو نو کا روزہ لازمی رکھیں. ایک بڑے پتے کی بات بتاؤں، یہ بات میں نے جس کو بتائی اس نے نو کا روزہ تو لازمی رکھا ہے، باقی اور رکھیں یا نہیں رکھیں لیکن نو کا روزہ لازمی رکھا ہے. میرے استاد محترم حضرت مولانا عبد الرحمن نعمان صاحب دامت برکاتہم، انہوں نے سنا ہے حضرت مفتی عبد الرؤف سکھروی صاحب دامت برکاتہم سے، فرماتے ہیں تجربہ ہے، تجربہ ہے کہ جو نو ذوالحج کا روزہ رکھ لیتا ہے نا، اس کو موت نہیں آتی اگلے سال تک. کیسے مزے کی بات ہے، تجربہ ہے کہ جس جو نو ذوالحج کا روزہ رکھ لیتا ہے نا، اس کو پورے سال تک موت نہیں آتی. میں دوسری جگہ پر اس کی تعبیر کرتا ہوں کہ اس کو بڑی مصیبت نہیں آتی. آپ کو بتا رہا ہوں کہ اصلی الفاظ یہ ہیں کہ ان کو موت نہیں آتی جو نو ذوالحج کا روزہ رکھتا ہے. کیوں؟ وجہ بتاؤں؟ وجہ بھی حدیث سے بتاتا ہوں، میں اپنی طرف سے نہیں بتا، صرف تجربہ نہیں ہے، صرف بزرگوں کا تجربہ نہیں ہے، تائید بالحدیث ہے جب بتا رہے ہیں. کیا ہے حدیث میں آئے کہ اگلے ایک سال کے روزوں کا ثواب اور ایک سال کے معاشی اللہ معاف فرما دیں گے، اور ایک پچھلے سال کے، تو اگلا سال گزارے گا تو جب بھی اللہ معاف فرمائیں گے، گزارے گا نہیں تو معاف کیسے فرمائیں گے، گزارے گا نہیں تو روزوں کا ثواب کیسے ہوگا. تو احسان اللہ ایک سال، اللہ تعالیٰ اس کے پابند نہیں ہے کہ رکھ لیا تو اجی ہوڑو کاری صاحب نہیں جانتے، اللہ اس کے پابند نہیں ہے، سمجھ رہے، اللہ اس کے پابند نہیں ہے. لیکن ایک فضیلت ہے جو بزرگان دین کے مشاہدے میں آئی ہے. فرمایا کہ کئی بزرگان دین کو دیکھا کہ جب انہوں نے ان کا انتقال کا برس تھا تو ان سے یہ روزہ چھوٹ گیا، یا ان کو من جانب اللہ کچھ اشارہ ہوا تو یہ روزہ نفلی روزہ آٹھ روزے رکھے نویں کا روزہ چھوٹ گیا. تو یہ بڑی فضیلت ہے، بڑی فوقیت ہے. اس کے بعد قربانی ہے، قربانی بہت ہی اہم معاملہ ہے. میں تو بدن کسی طرف نکل گیا، بس یہ مسئلہ بتا دیتا ہوں. کوئی عاقل بالغ مرد عورت اور مقیم، عاقل بالغ مرد عورت مقیم، یہ پانچ چیزیں ہیں. اگر کوئی ایسا شخص ہے اور اس کے پاس 52.5 تولہ چاندی کے بقدر یا 7.5 تولہ سونے کے بقدر مالیت ہے، یا سونا ہے یا چاندی ہے یا مال تجارت ہے یا ضرورت سے زائد سامان کپڑے مکان وغیرہ ہے، تو ایسے شخص پر قربانی کرنا واجب ہے. ایسے شخص پر قربانی کرنا فرض ہے، واجب ہے، واجب ہے. ایسے شخص پر قربانی کرنا واجب ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو باوجود فرضیت قربانی کے قربانی نہ کرے، وہ چاہے یہودی ہو کے مرے چاہے نصرانی ہو کے مرے، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی وعید فرما رہے ہیں. ہماری عورتوں کے پاس زیور ہوتا ہے جس کے کسی کے پاس 2 تولہ ہوتا ہے، کسی کے پاس 3 تولہ ہوتا ہے. وہ یہ سمجھتی ہیں کہ 52.5 تولہ تو پورا نہیں ہے، لہذا جناب ہمارے ذمے قربانی واجب نہیں ہے. بھائی یہ بات نہیں ہے. جب 2 نصاب ہوتے ہیں 2 نصاب ہوتے ہیں
تو ان میں تھوڑے نصاب کو ترجیح دی جاتی ہے. اب دو نصاب میں ایک 52.5 تولہ چاندی کا نصاب ہے, سمجھ میں آ گئی نا میرے پاس, گاڑی گاڑی ہے لیکن سمجھنے کی کوشش کریں گے چل آ جائے گی. 52.5 تولہ چاندی کی قیمت بطور مثال ہے 50,000 روپیہ, 50,000 سے کم نہیں ہے, 40-45. تو بطور مثال 34 کیرٹ 52.5 تولہ چاندی کا نصاب اور سونے کا نصاب بن رہا ہے 3,00,000 روپیہ. تو اب 34,000-35,000 روپیہ نصاب مقرر ہوگا. کسی کے پاس 10, 11 اور 12 تاریخ کو یہ نصاب موجود ہے, نقد ضرورت سے زائد سامان, یعنی کہ جو سامان ضرورت سے زائد ہے, بطور مثال اسٹور روم میں سامان ڈالا ہوا ہے اس کی ضرورت نہیں ہے, اور اگر سال میں ایک بار ضرورت پڑتی ہے تو وہ ضرورت ہے, تو ضرورت نہیں ہے. اب کسی کے پاس اتنا مال ہے اس کے ذمہ قربانی کرنا واجب ہے, اور ہمارے علماء کرام کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, کتنا آسان کر دیا. پھر جاؤ مدرسے والوں کو 8,500 روپیہ دو تو خود ہی قربانی کریں گے, خود ہی کھال بنائیں گے, خود ہی گوشت آپ کے گھر پہنچا دیں گے. اللہ ان مدارس والوں کو جزائے خیر دے. پہلے زمانے میں قربانی جاؤ جناب, پہلے سارے مل کے گائے خرید رہے تھے, کتنا مشکل معاملہ تھا, اللہ ان علماء کرام کو جزائے خیر دے. تو بھائی یہ اپنے آپ کو اس وعید سے بچائیں, اور بہت سی احادیث سے میں موقع ہوا تو میں اگلی مرتبہ حاضر ہو سکا تو انشاءاللہ میں سناؤں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری امت کو ثواب پہنچانے کے لیے بھی ایک جانور ذبح فرمایا تھا. جس کو اللہ نے استعداد دی ہے تو وہ ذرا قربانی کرے, جس کی استعداد نہیں ہے وہ کم سے کم جو غریب ہے تو اس کے ذمہ نہیں ہے قربانی کرے کہ قرضہ لے کے قربانی کرے, بھی نہ کرے. اگر استعداد ہے تو کرے, بطور مثال واجب نہیں ہے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے, لیکن کر سکتا ہے تو کرے. لیکن جس کے ذمہ واجب ہے, عام طور پہ عورتوں کے ذمہ واجب ہوتی ہے اور مرد اپنی طرف سے کر رہا ہوتا ہے, تو نہ اپنی طرف سے ادا ہوتی ہے نہ اس کی طرف سے ادا ہوتی ہے, کیونکہ اپنے پر واجب نہیں ہے, اس کے اوپر واجب ہے وہ ادا نہیں کر پا رہی. تو عورتیں چونکہ کماتی نہیں ہیں, جی ہمارے شوہر سخت ہیں اور ایسا معاملہ ہے, نہیں یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے, اپنا زیور توڑ کے ادا کرے. ورنہ قیامت کے دن جب یہ بعید آئے گی, نبی فرمائے کہ جاؤ یہودی ہو کے مرو یا نصرانی ہو کے مرو تو یہ قبول ہے. اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے. یہ مسائل سیکھنا اور سمجھنا نہایت ضروری ہے. جو بات ہوئی ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے والا عمل کرنے والا بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہ مجھے ہم سب کو معاف فرما دیجیے, قلب سلیم عقل سلیم فہم سلیم عطا فرما دیجیے. اللہ جو کہا ہے سنا ہے, کہنے والا سننے والے سب محتاج ہیں. اللہ ہم سب کی دلی بنا دیجیے, ہم میں سے کسی ایک کو محروم نہ فرمائیے, ہم میں سے کسی ایک کو محروم نہ فرمائیے. اللہ یہ جگہ پر جس جگہ پہ بیان ہو رہا ہے, اللہ اس جگہ پہ تجلیات جز کا نزول فرما دیجیے. اللہ تجلیات جز کا نزول فرما دیجیے, اہل مناسبت کو متوجہ فرما دیجیے, جن کو مناسبت نہیں ہے دل میں مناسبت ڈال دیجیے. ہم آپ کے دین کا کام کرنا چاہتے ہیں, اہلیت نہیں ہے, ضمانت نہیں ہے, زبان نہیں ہے, اخلاق نہیں ہے, علم نہیں ہے, تقویٰ نہیں ہے. اے اللہ ان سب چیزوں کا اعتراف کرتا ہوں. اللہ میں اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیجیے, اے اللہ قبول فرماتا ضرور فرما دیجیے. وصلی اللہ تعالی علی خلیفۃ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین, برحمت یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انک السمیع العلیم.